محبت سے ایک دفعہ تمام محباب درود پاک کا ترانہ پیش کر لیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھیے سب. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آج کی مناسبت سے نعت رسول مقبول کے دو تین اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. سب کی بگڑی بنا رہے ہیں وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے. نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں. کھلا ہوا ہے کریم کا در برے خزانے لوٹا رہے ہیں برے خزانے لوٹا رہے کھلا ہوا ہے کریم کا در. اور شعر سنیے آپ سب. مل جاتا ہے گھر بیٹھے جو لکھا ہو مقدر میں. مل جاتا ہے جو لکھا ہو مقدر میں اور جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے سے. کھلا ہوا ہے کریم کا در برے خزانے لوٹا رہے ہیں برے خزانے لوٹا رہے ہیں. کھلا ہوا ہے کریم کا در. اور بڑا خوبصورت شعر ہے کہ بروز محشر بوقت پرسش
مجھے جو دیکھا فرشتے بولے بروز محشر بوقت پرسش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے کیا ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو نہ کوئی ایسا قریب دیکھا نہ ایسا دُلے یتیم دیکھا کیسا زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا